2018 تھوڑا مشکلات سے گزرا ہے, بہت سارے کچھ کچھ ہماری چیزیں ہیں, فلم انڈسٹری بھی تھوڑی مشکلات دور سے گزری ہے, کئی لوگوں کو ایسا لگتا ہے کہ یہ سال تھوڑا اچھا نہیں گیا, بٹ زندگی کی یہی ریت ہے, ہار کے بعد ہی جیت ہے. مجھے لگتا ہے 2019 بہت ہی کمال کا رہنے والا ہے, اور لائف میں ہم ہمیشہ سوچتے کہ یو نو کچھ پرابلمس ہوتی ہے کچھ, بٹ زندگی یہی ہے کہ ہمیں کیسے کس طرح سے ہم جو پرابلمس ہوتے ہیں اس کو کس طرح سے ہم ٹیکل کر کے آگے بڑھے, وہی زندگی ہے. اور مجھے پورا یقین ہے آج 2018 کی آج لاسٹ آخری رات ہے, اور پورا یقین ہے 2019 بہت ہی خوشحال ہو جائے گا, خوشحال رہے گا, اور اسی کو ہم سیلیبریٹ کرنے آج جا رہے ہیں ہارٹ ٹو ہارٹ میں. ایک ایسا یونیک کانسیپٹ جو ایڈی وینچرز پروڈکشنز نے ڈیزائن کیا ہے کہ کس طرح سے میوزک کو بڑھاوا دیا جائے. آف کورس سب کو پارٹی کا موڈ ہوتا ہے, سب کو نیو ایئرز ایو دھوم دھام سے شور شرابے سے منانا ہے, لیکن میوزک کی اہمیت کیا رکھتی ہے ہم سب کی زندگی میں, اسی کو ہم نے بڑھاوا کیا ہے, اسی کو بڑھاوا دیا ہے, اور یہی سوچ کر کیا ہے کہ یہ اس سال نہیں بلکہ ہر سال اسی طرح سے نیو ایئرز ایو سیلیبریٹ ہونا چاہیے.